بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا خاتم الانبیاء وامام المرسلین والتابعین له باحسان الى یوم الدین۔ ہمارے محترم سامعین، یہ چند سوالات تھے جن کے جوابات آپ نے سنے، تو اب ان کا ترجمہ سماعت فرمائیے۔ سب سے پہلا سوال تھا حکم تشمیت العاطس، کہ کسی شخص کو دوران نماز چھینکا ہے، کہ کوئی شخص نماز ادا کر رہا ہو اور کسی بیٹھے ہوئے کو چھینکا ہے، تو سوال یہ کیا گیا ہے کہ کیا چھینک کا جواب دینا جائز ہے جو نماز سے باہر ہو اس کے لیے، یا یہ ہے کہ جو نماز پڑھ رہا ہو اور باہر کوئی آدمی ہے وہ چھینک کا جواب دے؟ تو سب سے پہلے ہم اس کا جواب دیتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور کسی آدمی کو جو بیٹھا ہوا ہے کہیں مسجد میں یا کسی بھی جگہ اسے چھینک آتی ہے اور وہ الحمدللہ کہتا ہے، تو کیا نمازی یرحمک اللہ کہہ کر جواب دے گا؟ تو جواباً بتایا گیا کہ ہرگز نہیں، کیونکہ اگرچہ یہ عبادت ہے لیکن نماز اس کا نہ زمان ہے، نہ مکان ہے، نہ محل ہے، تو نمازی کے لیے سوائے نماز کے اذکار کے جو ثابت ہیں اور کوئی بات کرنا، کوئی کام کرنا جائز نہیں۔ نماز پڑھتے ہوئے وہی کلمات زبان سے نمازی ادا کرے گا جو ثابت ہیں کتاب و سنت سے، قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، اور چونکہ یہ عموماً باہمی دیگر جو مسلمانوں کے درمیان میں گفتگو ہوتی ہے اس کا ایک حصہ ہے، لہذا چھینک کا جواب حالت نماز میں نمازی نہیں دے گا، اگرچہ کسی کو باہر چھینک آئی ہو اور وہ الحمدللہ بھی کہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ آدمی باہر بیٹھا ہوا ہے، حالت نماز میں چھینک آتی ہے، تو کیا وہ یرحمک اللہ کہے گا جو آدمی نماز نہیں پڑھ رہا؟ جواباً عرض کیا کہ نہیں۔ اس موضوع پر کہیں کہ ان ڈیٹیل تفصیلی احادیث ہیں، لیکن قصہ مختصر یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا عطس احدکم وحمد اللہ فشمتہ، کہ جب کسی کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے تو تب تم جواب دو، اور صحابہ کے آثار سے ثابت ہے اگر کسی کو چھینک آئی اس نے الحمدللہ نہیں کہا تو اس کو جواب نہیں دیا گیا۔ اب نماز کی حالت میں یقیناً آدمی الحمدللہ نہیں کہے گا، اور اگر کہا بھی تو سنائی نہیں دے گا کسی کو، ہو سکتا ہے وہ دل میں کہے، تو لہذا کسی بھی صورت میں فی اثناء الصلاۃ دوران نماز چھینک کا جواب دینا مشروع نہیں، جائز نہیں۔ هذا واللہ اعلم بالصواب۔